بسم الله الرحمن الرحيم لعظمته بسم الله الرحمن الرحيم لحرمته بسم الله الرحمن الرحيم لي خمسة بحقي مظلوم میرا اللہ جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف کر وہ بندے آمین آکھو جڑے اللہ اور چودھن دے محتاج مالک جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف کر بانی مجلس معاونین سامعین دے مرحومین دے درجات مزید بلند کر علی ولی اللہ پڑھن والے آزاداراں دی زندگی دراز خدایا ملک پاکستان دی حفاظت فرما حجت خدا امام برحق دا جلد ظہور فرما جنہ جنہ میرے ذمہ دعائیں لے بے اولاد مریض مقرور خدایا مستجاب فرما دی رسول دی بانی مجلس نے خرچ کیتے اپنی شان دے مطابق مخدومہ تساں عطا کرے اپنی شان بھائی ہمیشہ سا معاونین دے نیک حاجات منظور فرما اللہ عبادت ہے بلند آواز نال سارے سنوان اپنی شان دے مطابق کرو سلام ایسی سلوات پڑھو مشہر امام رضا بادشاہ دا حرم یاد آ جائے مقدمين الذين ذهب
ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਫੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਸਮਨ ਬੇਮੱਕਤ ਆ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਮੱਕਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਵਾਲਾ ਹਤੀਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਾਬਾ ਨਾਲ ਮੁੜੀ ਦੀਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੋ ਦੀ ਕਸਮ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਜ਼ਮ ਜ਼ਮ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਇਹਤਰਾਮ ਦੀ ਕਸਮ, ਪਿੰਡੀ ਵਾਲਿਓ ਇਤਨੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਜਾ ਕੇ ਪੈ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿੰਨਾ ਨੇਜ਼ੇ ਬਰਾਬਰ ਸੂਰਜ ਹੋ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਸੀ, ਹਰਾਮੀ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹ ਦੁਸ਼ਮਣੇ ਵਾਲੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਰਨ ਦੇ ਸੀ।
ذاکر دے بارے تے جافری کرو یا اللہ نبی یا اللہ توجہ ہے میرے شیعہ سبحان اللہ ترے کما وچ میری سیرت اُتے عمل پیو دے گھر ہی راوے جی میں رہی ہوں رسول دے گھر سبحان اللہ زبان اللہ زبان بند شادی ہو جائے شوہر دے گھر ہی راوے جی میں رہی ہوں علی دے گھر تے اللہ اولاد عطا کرے ایویں پالے جی میں حسنین پالے قرآن گرنا میں تے کو حلفن بھی آخر واسطے تیار ہوں اگر اللہ میں کو پر چلا ویا نا تو پوری جتنی میری عمر ہے یہ دو امام دے تے ہر جا تے بندے بندے کو فرمان سناواں تے واتی میری خواہش یہ ہو ویا بھی کوئی اور مخلوق ہوندی تو انہاں کو سناواں اتھائی میں ہوں دیکھ ساں کس کی زبان تے علی ولی اللہ دی مہر لگی ہوئی سٹیمپ لگی ہوئی پہلا فرمان مولا علی دا امیر المومنین پہ فرمائندن جائیں گھر دا ماحول دیکھنا ہوئے ان دی اولاد کو دیکھو چھیوہ امام پہ فرمائندے اگر اللہ اولاد عطا کرے ایڈے سونے نہ رکھے مذہب پچھن دی لوڑ نہ پا سید آدھے سامنے ہے امر سلام میرا بشک
حسینہ دے اما میں لکھے، حسنہ دے اما میں لکھے، سونا کیا لکھے بتولا دی نوہا خیر نال ہر شہر
سنن ہے میں بابا رضا کشاہ جی منبر تے ہاتھ رکھ کے پیا دا اگر دھی دی عزت نہ ہوے آ رسول اٹھے اور باوے کیوں رسول دا فرمان ہے کہ اگر میں حالت نماز وچ کھڑوتا ہوں تے میں کو اما سدیا مصطفی قیام جاواں میں کہ جی اما ماں تبا ماں اچھا دیکھو رشتہ ایسا ہے ماں سوائے دعا دے بھائی گل کوئی پتر پاگل کیوں نہیں دعا پتر پاگل اچھا زیادہ غصہ سی تے رون لگ ویس ماں بیوی کو رونا سی تو برقع پا کے پیکے ماں کو زیادہ تنگ کرو تو گریہ رون لگ ویس اے ماں ہے اجی جائے نہیں سمجھ آئی اولاد دی حفاظت دا نام ہے ماں تہاڈی آواز نہیں آئی اولاد دے تحفظ دا نام ہے ماں پیور اپنی کچی دے سرے کی زبان چکھاں اولاد دے اوہلے دا نام ہے ماں اولاد دے اوہلے تحفظ دا نام ہے یا پیوری ماں خوش تھی بیٹھی میرا بیٹا تحصیلدار ہے ماں خوش ٹھیک ہے با میں اس فون نہیں کیتا خوش گران دیا عورتوں کے درمیان بہ کے آخسی میرا بیٹا تحصیلدار ہے الحمدللہ بڑا لائک ماں میرا بیٹا آرمی دے وچ بریگیڈیئر ہے ماں میرا بیٹا فوج دے وچ جنرل ہے ماں میرا بیٹا ڈی سی او بکھر ہے ماں میرا بیٹا چیف منسٹر ہے ماں میرا بیٹا ملک دا بادشاہ ہے ماں بطول کو جڑے مدینے دی عورتاں آ کے باویں نا دی رسول دی سر اونچا کر کے آکھیا اللہ دو بچے دی تن جواناں نے جنت دے سر موسم ہوا بیٹی اکثر پوچھا
ਉਹ ਜੋ ਮੁਸਲਮ ਅਲੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਟੁਰਨ ਮਗਰ ਯਾਲੀ ਬਣੋ ਕਹਿ ਇਹ ਮੈਂ ਸਿੱਧੇ ਵੰਜੋ ਨਾ ਖੱਬੇ ਮੁੜ ਕੇ ਮਰ ਸਜੇ ਨੁੱਕਰ ਇੱਥੇ ਆਖਰੀ ਆਖਰੀ ਮਖਾਨ ਹੈ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਯਹੂਦੀ ਅਨਾਰਾਂ ਦਾ ਤਾਜਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਸਟਾਕ ਚ ਪੀਓ ਇਹ ਪਤਾ ਕੀਤੀ ਵਜੇ ਅਲੀ ਮੁੜਦੇ ਮੁੜਦੇ ਯਹੂਦੀ ਦੇ ਬੋਲ ਦੇ ਅਲੀ ਤੱਕਰ ਬਾਅਦ 30 ਸਕਿੰਟ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਯਹੂਦੀ ਦੀ ਅਲੀ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਦੇਖਿਆ ਦੇ ਸੁਲੇਮਾਨ ਪੈਗੰਬਰ ਕੀੜੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਜੰਨਤ ਵੀਡੀਓ ਪਿਛਲੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ
ਜਿਹੜਾ ਅਨਾਰ ਗਿੰਨਣਾ ਆਖਣਾ ਹੈ ਉਹ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸਰਦਾਰ ਹੈ। ਜੇ ਮੈਂ ਅਮੀਰ ਕੋਲ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਇੱਕ ਅਨਾਰ ਦੀ ਕੀਮਤ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਦੋ ਘਰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਰੂਹ ਹੋਵੀ ਤਾਂ ਅਲੀ ਦੇਵੇ ਚਾ।
جنت پھر سجا شاہ جی بھی مریض دی صحت واسطے جیویں علی خالی ہاتھ گھروں گیا خالی پہلا قدم اندر رکھا ان میں نے لکھا میری پڑھائی دا نتیجہ تشتی بطول دے سجے پاسے اتے رومال علی پہلا قدم سامنے رکھا بی بی رومال ہٹا کے آدھی بڑا ٹائم بازار لایا وے کمبر دہ انار لے جناب ہاشم دی اولاد
جناب حزام دے کول آئے تے جناب حکیم فرمایا تیری ہک دیئے تے میں دا بھرا ہے رشتے چ بھرا ہے اوویں او آقا ہے اسا غلام او سردار ہے اسا ریایا ہے اگر اپنی بیٹی دا رشتہ علی واسطے دیو خوشی بڑی ہو مزاحم دیکھ کے ہزام دیکھ کے اس تو زیادہ خوشی کیڑی ہوئے جو جے گھر چ بطور رہی ہے اتنا امن بنی بن رہا ایک لمبی تفصیل ہے میں اللہ یادی کرے آگے نام دے تو شاید میں پایا تکمیل تک پہنچاوا یعنی کہ شادی ہوئی امیر المومنین دی جناب عمر بنین میں اللہ نے چار پتر عطا کی چار بیٹ چارے کربلا ٹر گئے کربلا مارے گئے چارے کربلا مارے گئے ایک دفعہ کربلا من سے منت کرے میں بابا رضا کشا جس چیز کا کہہ رہا جی میں غریب ہوں تو میرے کو پیسے پونے ہر شہر واسطے پیسے کربلا ادھار چاہ کے لگا ہوا جی حسین نانے تو نہیں رکھا تیرا میں نے نہیں رکھا میں تریوی دفعہ کربلا کا دبا تریوی میں مولا علی دے حرم تو پیدل ٹرا نجف تے کربلا تک میں پیدل گیا 100 کلومیٹر میرے علاقے شاہ تے کٹے رس ڈاکٹر ہوڑا ہمیشہ ہوڑا پیدل کربلا تے کوفہ 100 کلومیٹر حرم تو حرم 1995 میں پہلی دفعہ کربلا کی 1995 یہ نقشہ یاد رکھے جڑے زوار بیٹھے نے اگر کر ہاتھ چک رہے تھے بس اتنا ہی میں چاہنا ہی تاری گواہی بس جڑے نہیں گئے اللہ انہوں نے جلدی لے ونی یہ کی میں سنا جناب آواز دے حرم وچ یہ تہاڈا کھبا پہلا دروازہ چھوڑ کے اگلا دروازہ اٹھا بندے جناب عباس کے ذریعے ہی میں سامنے ادو زیارت کر کے ان گیلری نما بناوے یہ اتھا آ کے دروازے کو چوم کے بد پہ رہ گیا میں 95 دے وچ جڑے حالت رچی پہلی دفعہ جو گیا یہ رونے ہیں دعائیں من میں میں خدا کو پوچھا الحمدللہ میری فارسی بھی بڑی اچھی ہے عربی بھی بڑی اچھی میں پوچھا خدا کو کیڑا مقام ہے یہ ٹھڈا سا بھر کے آدھے مقام ہے عمر بنی میں سمجھ نہیں رکھی میں لے کے آدھے کیڑا کام کر دے میں آخر ذاکر ہاں امام حسین دا چھوٹا جی میں لے کے آدھے ذاکر یہ دروازہ ہے باب المراد یہ جنا غازی دی ماں آئی ہے نا حسین دی زواری تے
ہاں سمجھ نہیں لگتی غازی تے کیوں پوچھتے بھائی تے پوتراں نے بیبی آدی باہر دا پڑو دین کمزور تھی گئی ام البنین 1984 میں اولی حسین دی زندگی ہوئے انہوں نے درس پڑھتا ہوں 1984 استاد کلو صاحب سارے موتر جلسے دے پر فرمانے ہیں کہ راجہ جی عمر بنین دی دید مک گئی انہاں فرمایا جدا 28 سفر ہوئی جنازہ ولینا حسن دا تے وچ ہم تیر ایویں تیر شکست منہ تے پٹ کے آ دی مسلم غازی کنے کی ہے جڑے میں نے موئے نو مرے دے سونی دے سارے پر کوئی پتھر دا دل دا نہیں
چار قدم بائی رضا شاہ جی عمر بنی چین سجاد رک گئی ہے عقل مار کے دیندا جیواں پہلے قیدی قبر دے گھن جو سن جو عمر بنی دی آواز پیا دی پہلے حسین ہن مرد تا مر جا پنڈی والے نو کہندا نا وت علی اصغر وت علی اکبر پٹ گیا دیندا جیواں
اسلام کا معیار ہوں میں، پہلے خواب تھی مگر گزار ہوں میں، مجھ میں تڑپا ہے عباس کا لہو، اسی لیے ساری زمین قلمدار ہوں میں۔ دعا فرمائے، دعا فرمائے، حضرت عباس علمدار اور ان کی والدہ کرامی قدر کا صدقہ اللہ پاک کے امام زمانہ کے ظہور میں تعظیم فرمائے، بانی مجلس احمد علی شاہ صاحب کو بولاج عطا فرمائے، آپ کی مرادیں پوری فرمائے، سفر خان اور عمران نقوی کی اللہ پاک تمام حاجات پوری فرمائے، تمام جتنے بھی سادات مومنین نے اور مومنات نے تم اسلاقی ہے، اللہ پاک سب کی حاجات اور آرزوؤں کو پورا فرمائے۔ آج کی مجلس سزا کے آخری دنیا ذاکری کا بہت خوبصورت معتبر بابا کارنام ذاکر و رضاکر کسی تعارف کے محتاج نہیں، مولا کے بہترین مدعا مصورگان اور خطیب آل آبا جناب وسیم عباس بلوچ چند کرنات اس علاقے سے وابستہ، دو روزہ تاریخی مجالس اعضا قائم کردہ بابا سید کرم حسین شاہ صاحب قاسمی، 24 اور 25 رجب مرجب صبح 9 بجے دربار عالیہ سخی شاہ پیارا چوڑ ہڑپا تمام دن مجلس ہوگی، اور 25 رجب دن 11 بجے دربار کے عقب سے تابوت حضرت امام موسیٰ ابن جعفر علیہ السلام، 25 رجب صبح 9 بجے کسرے کاظمیہ جسور سیدہ ملک معروف بارہ کے قریب ملک معروف علماء ذاکری خطاب فرمائیں گے تمام سادات مومنین، 23 رجب رات 7 بجے برمکان بابا سید مظلوم حسین کاظمی ڈھوک سیدہ معروف علماء ذاکری تابوت امام، 26 رجب دن 2 بجے جھنڈی سیدہ ملک معروف علماء ذاکری، اور 3 مارچ صبح 9 بجے جھنڈی سیدہ ملک معروف علماء ذاکری، اور پرسو 3 مارچ بروز ہفتہ امام برگاہ قصر شریف ڈھوک سیدہ گردیزی صاحب کی جانب سے مجلس اعضا نماز مغرب عین کے فوراً بعد علامہ سید فضل عباس ستانی صاحب، ان کے فوراً بعد ذاکر منتظم مدن لاہور، اور آخر میں جناب وسیم عباس بلوچ خطاب فرمائیں گے، لنگر امام کا اہتمام ہوگا، تمام سادات مومنین ان مجالس میں، اور اسی امام برگاہ غدیر کمیٹی کا آئندہ پروگرام 9 رجب دن 1 بجے جشن کو مسرت ہوگا باب الحوائج کے ظہور کے حوالے سے علامہ باقر نقوی صاحب کی جانب سے، اور اسی امام برگاہ میں غدیر کمیٹی کی جانب سے 15 رجب بعد از نماز مغرب عین جناب لیاقت حسین صاحب سمدوانا اقبال شاہ صاحب بنجار ملک علی رضا کھوکھر اور ذاکر نئی دباد شاہ خطاب فرمائیں گے، آپ تمام احباب سے تماس ہے کہ کثیر